गल्फ पाकिस्तान की तमाम वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आयशा तहसीन। आप देख रहे हैं गल्फ पाकिस्तान। टैलेंट की खोज में आज हमारे साथ मौजूद हैं जाज़ेब साहब, जो कि रियल एस्टेट प्रॉपर्टी प्राइवेट लिमिटेड माइक्रो हाउसिंग के माहिर हैं। जी जाज़ेब साहब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। वेलकम टू माय शो। थैंक यू। रियल हाउसिंग स्कीम, माइक्रो हाउसिंग स्कीम के बारे में आप क्या बताएंगे आज? क्योंकि मैंने फर्स्ट टाइम सुना है कि माइक्रो हाउसिंग स्कीम है क्या, इसलिए मैं चाहती हूँ कि व्यूअर्स को भी आप बताएं कि माइक्रो हाउसिंग स्कीम आखिर है क्या। इट्स नॉट माइक्रो हाउसिंग स्कीम, इट्स माइक्रो हाउसिंग। जैसे माइक्रो फाइनेंस है, इसी तरह से माइक्रो हाउसिंग है। तो मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि वी आर द पायनियर इन पाकिस्तान, और हमने माइक्रो हाउसिंग को यहाँ पे लॉन्च किया है। और जिस तरह से माइक्रो फाइनेंस में कुछ साल पहले बिल्कुल काम नहीं होता था, और बाद में यहाँ पे अखुवत ने काम शुरू किया माइक्रो फाइनेंस में, और आज वो लीडिंग माइक्रो फाइनेंस बैंक के तौर पे इस वक्त काम कर रही है, और बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है सोशल सेक्टर में अखुवत की। इसी तरह से हाउसिंग सेक्टर में ज़रूरत थी लोगों को लंबी इंस्टॉलमेंट पे घरों की, और बिला सूद घरों की ज़रूरत थी। तो मैंने महसूस किया, चूँकि रियल एस्टेट से मेरा पिछले 20 साल का रिलेशन है, और पिछले 20 साल से मैं रियल एस्टेट में काम कर रहा हूँ, तो मुझे महसूस हुआ कि पब्लिक को घर बनाने के लिए फाइनेंसिस की अशद ज़रूरत है, और इस पे कोई बंदा तवज्जो नहीं दे रहा। तो हमने कोशिश की कि इस पे तवज्जो दी जाए, और फिर हमने ऐसा फाइनेंशियल मॉडल बनाया जिसके तहत हम जो है वो लोगों को घर देने जा रहे हैं, और दे भी रहे हैं। पाकिस्तान में माइक्रो हाउसिंग को डिज़ाइन करने वाले आप हैं? ऑब्वियसली, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कोशिश की है अल्हम्दुलिल्लाह से। और हम पहले जब 2-3 साल 4 साल पहले जब मैंने इसको स्टार्ट किया था, तो लोग कहते थे कि चूँकि फ्रॉड बहुत होती हैं रियल एस्टेट सेक्टर में, तो लोग ये समझते थे कि मैं भी शायद कोई ऐसा फाइनेंशियल मॉडल लेके आऊँ जिसमें पैसे इकट्ठे करूँगा और भाग जाऊँगा। बिल्कुल ऐसा होता है ना, लोग सोसाइटीज़ लॉन्च करते हैं, उसके बाद इतना फ्रॉड कर जाते हैं कि प्लॉट क्लियर नहीं होता, लेकिन जो किस्तें हैं वो जो ना पूरी हो जाती हैं, लेकिन फिर भी उनको जो ना वो। लेकिन हमने कोशिश की कि हम ऐसा फाइनेंशियल मॉडल दें लोगों को जिसकी वजह से लोगों को छत मिलना शुरू हो जाए, और अल्हम्दुलिल्लाह से हमने बहुत सारे लोगों को घर दिए हैं, और घर इस वक्त लोग आबाद हैं और बड़ी तेज़ी के साथ माइक्रो हाउसिंग को समझ रहे हैं। हमारा जो माइक्रो हाउसिंग का फाइनेंशियल मॉडल है उसका हमने नाम रखा है माई होम, और अब पहले वो रियल वर्ल्ड प्रॉपर्टीज़ प्राइवेट लिमिटेड का एक प्रोजेक्ट के तौर पे माई होम जो था वो प्रोजेक्ट था, लेकिन इस वक्त माई होम फाउंडेशन के नाम से हमने अलहदा इसकी एंटिटी बना दी है, और हम जो है वो गवर्नमेंट के मुख्तलिफ इदारों में हम जो है ना वो उसकी प्रोसेस से, फाउंडेशन की रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस से गुजर रहे हैं। जी, कितना अर्सा काम किया आपने इस प्रोजेक्ट पे, इसको देखिए, स्टार्ट करने के बाद? गुज़श्ता 4 साल हो गए हमें माइक्रो हाउसिंग में। इस वक्त 50 के करीब हम लोगों को घर दे चुके हुए हैं, और अब टाइम आया है कि हम बहुत बड़े पैमाने पे, हमारा जो अगला टारगेट है वो ये है कि अगले 2 से 3 साल में हम 4000 जो है वो घर यहाँ पे लोगों को लाहौर के अंदर दें, और फिर पंजाब के सारे डिस्ट्रिक्ट्स में इसको हम मूव करने जा रहे हैं। और सबसे बड़ी जो बात है, जो नया पाकिस्तान में वज़ीर-ए-आज़म बार बार कहते रहे कि हम जो है वो लोगों को वसी पैमाने पर लोनिंग करेंगे और उनको घर देंगे, तो गवर्नमेंट भी नहीं दे सकी है। मेरे ख्याल में जिनकी छतें थी उनसे भी छिन गई हैं, अब तो महंगाई का ये हाल है। गवर्नमेंट तो नहीं दे सकी है, लेकिन मैं समझता हूँ कि निजी सेक्टर से मुख्तलिफ लोगों को आगे आना चाहिए था। हमने कोशिश की है, हम निजी सेक्टर से आगे आए हैं, और हम बिला सूद कर दे रहे हैं। मतलब जो बैंक्स हैं, एक तो 90% जो लोग हैं गरीब तबका जो है, ये मिडिल क्लास है, ये लोअर मिडिल क्लास है, या अपर मिडिल क्लास है, उसका 90% जो है वो घर ले ही नहीं सकता। इस वजह से नहीं ले सकता कि उनके बैंक में अकाउंट नहीं है, उनको बैंकिंग का पता नहीं है, उनके पास अपनी रिटर्नें नहीं है, उनके पास अपने एनटीएन नंबर नहीं है। तो ऐसी कम्युनिटी, ऐसा सोशल सेक्टर जिसके पास ना तो अपने एनटीएन नंबर्स हैं, ना उनके पास डॉक्यूमेंटेशन है, मुझे बताएं वो कैसे घर ले सकता है? तो 10% लोग, गाइडलाइन भी मौजूद नहीं है ना गाइडलाइन भी नहीं है। हाँ जी, ऑब्वियसली गाइडलाइन भी नहीं है। तो ये एक पहली बात तो ये थी कि गवर्नमेंट जो है वो अगर लोगों को घर देने जा रही थी तो गाइडलाइंस ऐसी इस्टेब्लिश करती कि लोगों को लोग एजुकेट होते हैं, लेकिन लोग तो एजुकेटेड नहीं है, और लोगों की एजुकेशन पे बड़ा टाइम लगेगा।
لیکن گھر تو آج چاہیے. کیونکہ ابراؤڈ میں تو ایک لائر سے ڈسکس کرنا پڑتا ہے کہ آپ ایک پلاٹ لے رہے ہیں, آپ گھر پرچیز کر رہے ہیں تو آپ لائر کو ہائر کریں گے. لیکن پاکستان میں تو لوکل ایریاز میں جس کو کوئی کام نہیں ملتا وہ ریئل اسٹیٹ کا بزنس کھول کے اس کو جو ہے بیچنا شروع کرتے ہیں. یہ آپ نے بہت اچھا کیا, آپ اتنے بڑے پیمانے پر پاکستان میں ہاؤسنگ اسکیم لانچ کر رہے ہیں اور اس کو بلا سود جو ہے نا اس کو آگے لے کے چل رہے ہیں. آپ نے ایک بات کی ہے یہاں پہ پاکستان میں ریئل اسٹیٹ میں اونرشپ کی, کہ بڑی ساری اس کی ہاؤسنگ اسکیم بنتی ہیں اور وہ اونرشپ نہیں دیتی ہیں. لیکن پاکستان میں ریئل اسٹیٹ میں اونرشپ لا ہے نہیں. پاکستان کا جو ریئل اسٹیٹ کا اونرشپ لا ہے وہ اتنا کمزور ہے کہ آپ کی جو رجسٹری انتقال ہے اس کو بھی سپریم کورٹ کہتی ہے کہ یہ بھی کوئی ویلڈ ڈاکومنٹ نہیں ہے. تو جب تک ڈیٹیلڈ اونرشپ لا, آپ دیکھیں نا آپ کے نوٹ کے اوپر لکھا ہوتا ہے گورنمنٹ آف پاکستان کی زمانت سے جاری کیا گیا, اس کی اتھینٹسٹی ہے. لیکن آپ کی جو اونرشپ ہے اس کے اوپر گورنمنٹ کی ضمانت نہیں موجود نہیں ہے. اس وجہ سے آپ کا ڈاکومنٹ جو ہے وہ ویلڈ نہیں ہے. ڈی ایچ اے دیتا ہے نا, لیٹر دیتا ہے, اسٹیمپ کر کے دیتا ہے کہ ڈی ایچ اے اتھارٹی کی طرف سے ہے. وہ اونرشپ دیکھیں وہاں پہ اسی وجہ سے اونرشپ مضبوط ہے, لوگوں کے جو پلاٹس ہیں ان پہ قبضہ نہیں ہوتا. ویسے ہم یہ مائکرو ہاؤسنگ جو ہے ہم جہاں پہ بھی کر رہے ہیں, ہم مختلف اسکیمز میں جا کے جو آلریڈی سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں ان سے ڈیولپ پلاٹ لیتے ہیں اور بڑے پیمانے پہ لوگوں کو گھر دینے جا رہے ہیں, اپارٹمنٹ بھی دینے جا رہے ہیں. کمرشل کر چکے ہیں. دیکھیں کمرشل نہیں ہے, آپ اس کو کہہ سکتی ہیں, آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ کتنا آپ اس کو اویئرنیس دے چکے ہیں لوگوں کو, یا انسانیت کی خدمت کہہ سکتے ہیں کہ انسانیت کی خدمت کرنا چاہ رہے ہیں. ہم دیکھیں اس کو کتنا پھیلا چکے ہیں ابھی تک کہ لوگوں کو گائیڈ لائن ملے کہ کیسے چیزیں خریدنی ہیں اور کیسے. اب بڑے پیمانے پہ لوگ ہمارے ساتھ اٹیچ ہو رہے ہیں اور اب ہم نے اس کو فعال ایک سیٹ اپ بنا دیا ہے. فاؤنڈیشن جو ہے وہ اسٹرکچر ہو چکی ہے, فاؤنڈیشن کی ویب سائٹ موجود ہے, فاؤنڈیشن میں لوگ رجسٹرڈ ہو رہے ہیں. اس کے بعد اگلے اسٹیپ پہ ہم بڑے پیمانے پہ گھروں کی کنسٹرکشن کرنے جا رہے ہیں. بتائیے آپ سے کیسے رابطہ کیا جائے اور کس طرح آپ سے گائیڈ لائن حاصل کی جائے. دیکھیں اس کی myhomefoundation.com کے نام سے ہماری ویب سائٹ موجود ہے. آپ وہاں پہ جا کے انڈورس ہو سکتے ہیں, رجسٹرڈ ہو سکتے ہیں, لاگ ان کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ نمبرز موجود ہیں, ہماری ویب سائٹ کے اوپر ہی کانٹیکٹ نمبر موجود ہیں. اس پہ 0304472211 ہمارا نمبر ہے, تو اس پہ ہم ہمارے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میکسیمم لوگ رجسٹرڈ ہوں گے. ہمارا سلوگن جو ہے وہ مائی ہوم فاؤنڈیشن کا سلوگن ہے لیٹس بلڈ ہوم ٹوگیدر. دیکھیں ایک بندہ, آسان سا ماڈل ہے کہ ایک بندہ اکیلا گھر نہیں بنا سکتا, ایک بھائی اکیلا گھر نہیں بنا سکتا. 4-5 اگر بھائی مل جائیں تو پہلے ایک کو گھر بنا دیں, پھر دوسرا بنا لے, پھر تیسرا بنا لے, پھر چوتھا بنا لے, پھر 5واں بنا لے. اس طرح سے لیٹس بلڈ ہوم ٹوگیدر کا جو موٹیو ہے, جو سلوگن ہے ہمارا, اس کا موٹیو یہ ہے کہ آئیں مل کے گھر بناتے ہیں. پہلے پیسے اکٹھے کر کے ایک بندے کو گھر بنا دیتے ہیں, پھر دوسرا لے لے گا, پھر تیسرا لے لے گا, پھر چوتھا لے لے گا. تو اب ہم نے اس کا جو ڈاکومنٹیشن ہے اس کو اتنا سالڈ کر دیا کہ لوگ جو ہیں اب ہم پہ تیزی کے ساتھ ہماری طرف موو کر رہے ہیں. اعتبار کرنا شروع کر اعتبار بھی کرنا شروع کر دیا. دوسرا کہتے کام اچھے کرے تو پھل اللہ تعالیٰ دے ہی دیتا ہے. بالکل ایسے ہم لگے ہوئے ہیں, جہاں فشانی کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. ہم لوگوں کو چھت دینا چاہتے ہیں. پوری کائنات کنٹریبیوٹ کر رہی ہے, بنی نوع انسان کنٹریبیوٹ نہیں کرتا. بنی نوع انسان کو کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. ہاں ہم اشرف المخلوقات ہیں, ہمیں سب سے زیادہ کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے, لیکن درخت کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. کائنات کا ذرہ اس سسٹم کو چلانے کے لیے کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. ہم نہیں کر رہے. ہاں ہم نہیں کر رہے تو ہمیں کرنا چاہیے. جہانزیب صاحب, آپ نے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے لیے بھی کچھ کام کیا کہ ابھی نہیں؟ دیکھیں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے لیے ہم نے جس طرح سے عام کمیونٹی کے لیے ہم نے سوچا کہ مائی ہوم فاؤنڈیشن بنائے, اور ہم نے مائی ہوم فاؤنڈیشن کو اسٹرکچر کر لیا, اور اب اس وقت ہم جو ہے اس پہ بڑی تیزی کے ساتھ کام بھی کر رہے ہیں اور ہمارے گھر بھی بنے جا رہے ہیں. اسی طرح سے چونکہ میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے ہی ہوں تو مجھے لگا کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے پاس بھی کوڈ آف بزنس کوڈ نہیں ہے, کس طرح سے آپس میں کام کرنا ہے, کس طرح سے کلائنٹس کے ساتھ کام کرنا ہے. چونکہ پاکستان ڈیولپنگ کنٹری ہے, یہاں کے اداروں کو نہیں پتہ کہ نیچے جو سیکٹر اسٹیبلش ہو رہے ہیں ان کو موبلائز کیسے کرنا ہے, ان کو کام پہ کیسے لگانا ہے, اور ان کے لیے ہم نے کیسے فیچرز بنانے ہیں. ہمارے ہاں پاکستان میں سپورٹیو نہیں ہے نا لوگ, جی سپورٹیو نہیں, ادارے بھی سپورٹیو نہیں ہیں. اداروں کو پتہ نہیں ہے کہ کام کس طرح سے کرنا ہے, لوگ کام کرتے بھی نہیں ہیں. اداروں کو کیا پتہ ہوگا, اداروں میں کام کرنے والے بھی ہم جیسے لوگ ہیں. اگر لوگ سپورٹیو ہوں گے تو پھر ادارے بھی چلنا شروع ہو جائیں گے. دیکھیں ذمہ داری کی بات ہے نا, ذمہ داری لیں گے تو آپ کام کریں گے. ہم نے سوچا کہ ہمیں ذمہ داری لینی چاہیے. ہم نے آل پاکستان ریئلٹر ایسوسی ایشن بنائی, اس کے بیاہ پہ ہم نے ایک پورٹل بنائی ہے ایپرا ڈائریکٹری.com کے نام سے.
اس ڈائریکٹری کا کام یہ ہے کہ کھنجراب سے لے کے گوادر تک اور کراچی سے لے کے خیبر تک ہم ڈیلرز کمیونٹی کو اکٹھا کر رہے ہیں اس میں. دوسری بات یہ ہے کہ زمین.com کی طرح یا کسی بھی پراپرٹی پورٹل کی طرح آپ اس میں پراپرٹیز لگا سکتے ہیں. فیس بک کی طرح ڈیلرز کمیونٹی سوشل میڈیا کر سکتی ہے, اپنی پوسٹیں لگا سکتی ہے, اور واٹس ایپ کی طرح گروپس بنا سکتی ہے, ویڈیو آڈیو کالز کر سکتی ہے. تو بڑی ڈیٹیلڈ جو ہے نا APRA-directory.com بڑی ڈیٹیلڈ جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ پورٹل ہے جو کمیونٹی کی سروس کے لیے آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, اور بالکل مطلب بالکل فری آف کاسٹ تو نہیں ہے, لیکن بہت نامینل سے جو ہے نا وہ اینول چارجز ہیں اس کے. بہت شکریہ جازب صاحب. جزاک. امید کرتی ہوں آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. ٹیلنٹ کی کھوج میں ایک نئے ٹیلنٹ کے ساتھ آپ سے ہوگی دوبارہ ملاقات. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. سبسکرائب گلف پاکستان.